बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयतुल कुर्सी बड़ी अज़मत और रिफ़त वाली आयत है। ये रब्बुल आलमीन की तौहीद ज़ाती, उसकी किबरियाई और सिफ़ात पर मुश्तमिल है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 255 है। इस आयत का नाम आयतुल कुर्सी रखने की वजह वो लफ्ज़ कुर्सी है जो आयत में मौजूद है। वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़। इस आयत का नाम आयतुल कुर्सी ख़ुद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा है। इसकी अज़मत के लिए इतना काफ़ी है कि अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने ख़ुद पैगम्बर अकरम को फरमाते हुए सुना कि हर कलाम से बरतर कुरान है और कुरान में से बरतर सूरह बकरा है और सूरह बकरा में से बरतर आयतुल कुर्सी है। इस आयतुल कुर्सी के गहरे मज़ामीन और बुलंद मफ़ाहीम हर दौर में तमाम हक़ व सआदत को तलब करने की ख्वाहिश रखने वाले के लिए यकता परस्ती का बेहतरीन दर्स और शिर्क व तवहम परस्ती की कैद से निजात दिलाने वाले बेहतरीन तालीमात पेश करते रहे हैं। आयतुल कुर्सी की मानवी बुलंदी और रूहानी अज़मत के बारे में रसूल अकरम और अइम्मा मासूमीन से कसीर तादाद में रिवायात नकल हुई हैं, जिनमें से चंद अहादीस आयतुल कुर्सी की फ़जीलत में बयान किए देता हूँ। तफसीर मजमुल बयान में पैगम्बर अकरम फरमाते हैं कि कुरान मजीद में अज़ीम तरीन आयत आयतुल कुर्सी है। तफसीर रूहुल मानी में मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम इस आयत करीमा के अंदर मौजूद आसार मानवी से आगाह होते तो उसे किसी हालत में तर्क न करते। हाँ, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे आयतुल कुर्सी अर्श के नीचे महफूज ख़जाने में से अता की गई है और मुझसे पहले किसी भी नबी को ऐसी आयत अता नहीं हुई। और फरमाया कि आयतुल कुर्सी में 50 कलमात हैं और हर कलमा में 50 बरक़ात मौजूद हैं। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हर चीज़ की एक बुलंदी और चोटी होती है और कुरान में बुलंदी और चोटी और आला तरीन मकाम आयतुल कुर्सी को हासिल है। अब सवाल यह है कि आयतुल कुर्सी की मिक़दार कितनी है? क्या आयतुल कुर्सी फ़कत एक ही आयत है जो कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम से आगाज़ होता है और वह हुवल अलीयुल अज़ीम पर इख्तिताम हो जाता है, या फिर ये तीनों आयात पर मुश्तमिल हैं और इसका इख्तिताम हम फ़ीहा खालिदून पर होता है? इसमें इख्तलाफ भी किया जाता है। तो जवाब यह है कि आयतुल कुर्सी फ़कत एक ही आयत पर मुश्तमिल है और इसका इख्तिताम वह हुवल अलीयुल अज़ीम पर हो जाता है। लेकिन अगर बाज़ ऐसे वज़ाइफ और मुस्तहब नमाज़ों में अगर कैद मौजूद हो कि आयतुल कुर्सी को हम फ़ीहा खालिदून तक ही पढ़ी जाए तो फिर ज़रूरी है कि 3 आयात पढ़े। मिसाल के तौर पर नमाज वाशत जो कि मैयत के दफन की पहली रात पढ़नी पड़ती है, इसमें हुक्म आया है कि आयतुल कुर्सी को हम फ़ीहा खालिदून तक पढ़ा जाए और ये एहतियात लाज़म है आयतुल्लाह सईद सिस्तानी के नज़दीक। अब सवाल ये आता है कि क्या आयतुल कुर्सी के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़नी जायज़ है या नहीं? आया कोई इसको पढ़ सकता है या नहीं पढ़ सकता? तो जवाब यह है कि ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर कोई पढ़ लेता है तो हरज नहीं है, बस ये कि उसको आयतुल कुर्सी का जुज़ न समझे। एक अहम सवाल ख़वातीन की तरफ से किया जाता है कि आया आयतुल कुर्सी हैज़ और निफास की हालत में भी पढ़ सकते हैं? तो जवाब यह है कि जी हाँ, पढ़ सकती हैं, लेकिन ये ख्याल है कि अगर देख कर पढ़ रही हैं तो अल्फाज को मस न कीजिए। अल्लाह ताला ने इस आयतुल कुर्सी में जो कि है मुख्तसर लेकिन इसके अंदर इतनी बरक़ात रखी हैं, इसमें इंसानों की मुश्किलात की आसानी के लिए जो तासीर रखी है, इंसान की तमाम परेशानियों का हल इसमें रखा है, वो काबिल बयान नहीं है। ज़बान में ताकत नहीं कि इनको बयान कर सके। तफसीर मजमुल बयान में कुतुब अहले सुन्नत से मरवी है कि अब्दुल्ला इब्न उमर कहता है कि जनाब रसूल खुदा फरमाते हैं कि जो शख्स हर फरीज़ा नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा तो वो बवक्त मौत इसकी रूह
خود خداوند عالم اپنے ید قدرت سے قبض فرمائے گا اور انبیاء کے ہمراہ جہاد کر کے شہید ہونے والوں کے برابر اس کے نام اعمال میں ثواب لکھ دیتا ہے۔ امیر المومنین سے مروی ہے کہ پیغمبر اکرم برسر منبر فرمایا کہ جو شخص ہر فریضہ نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا رہے تو اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا ہی فرق رہ جاتا ہے، اور اس کو ہمیشہ نہیں پڑھے گا مگر صدیق یا عابد، اور جو اس کو سونے سے پہلے پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو اور اس کے پڑوسیوں کو امن و امان میں رکھے گا۔ تفسیر مجمع البیان میں امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت ہے کہ جو شخص ایک مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھے تو خداوند عالم اس سے دنیا اور آخرت کی 1000 سختیاں دور فرماتا ہے کہ کم از کم دنیا کی سختی فقر و فاقہ ہے اور آخرت کی کم از کم سختی عذاب قبر ہے۔ تفسیر انوار النجف والے نے لکھا کہ اگر انسان رزق کے حوالے سے پریشان ہے، تنگی رزق کی شکایت ہے، تو اسے چاہیے کہ ہر فریضہ نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھتا رہے، انشاءاللہ اس کا رزق وسیع ہو جائے گا۔ سانپ اور بچھوؤں کے ڈسنے سے بچاؤ کے لیے، انسانوں اور جنات کے نقصان سے بچاؤ کے لیے ہر فریضہ نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کو ترک نہ کرے۔ چور، ڈاکو اور آتش زنی وغیرہ سے حفاظت کے لیے صبح اور شام آیت الکرسی کو پڑھے۔ جو کسان حضرات ہیں، زمینیں وغیرہ ہیں جن کی کھیت موجود ہیں، اگر آیت الکرسی کو لکھ کر کھیت میں دفن کیا جائے تو کھیت چوری اور نقصان کی آفت سے محفوظ رہے گا اور اللہ اس میں برکت بھی ڈال دے گا۔ تاجر حضرات، دکاندار حضرات کے لیے بھی آیت الکرسی بہترین عمل ہے۔ اگر چاہتے ہیں کہ ہماری دکان میں برکت ہو تو اس آیت الکرسی کو لکھ کر دکان میں رکھ دی جائے اور خود بھی دکان پہ بیٹھ کر اس کی تلاوت کریں۔ اپنے گھروں کو چوری وغیرہ سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو اس آیت الکرسی کو لکھ کر گھر میں رکھ دیں۔ اگر مرنے سے پہلے آیت الکرسی کو پڑھ لے تو بہشت میں اپنی جگہ دیکھے گا۔ تفسیر انوار النجف والے نے لکھا ہے کہ اگر انسان فالج وغیرہ سے بچنا چاہتا ہے تو ہر روز سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ لے۔ اس بات کو شیخ صدوق علیہ الرحمہ نے بھی اپنے کتاب ثواب الاعمال میں مزید اضافہ کرتے ہوئے لکھا کہ اسے ہر نماز کے بعد پڑھنا، کوئی زہر، کوئی آسیب اسے نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ تفسیر فیضان الرحمن والے نے لکھا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میرا سفر حفاظت کے ساتھ، خیر و عافیت کے ساتھ انجام پا جائے تو اسے چاہیے کہ آیت الکرسی کو 5 مرتبہ پڑھے۔ اگر کوئی یرکان کی بیماری سے نجات پانا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ آیت الکرسی پڑھے۔ جس گھر میں آیت الکرسی کی تلاوت کی جاتی ہے، شیطان 3 روز تک اس گھر کے قریب بھی نہیں آئے گا۔ جو شخص وضو کے بعد اسے پڑھے گا تو اسے 40 سال کی عبادت کا ثواب دیا جائے گا۔ اس کی 70 بار تلاوت معالج کی دوا کی محتاجی ختم کر دیتی ہے۔ گھر سے باہر نکلتے وقت آیت الکرسی کا پڑھنا مقاصد میں کامیاب کروا دیتا ہے۔ ارشاد القلوب میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی مومن آیت الکرسی پڑھے اور اس کا ثواب اہل قبور کے لیے قرار دے تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر حرف کے بدلے ایک فرشتہ خلق فرماتا ہے جو قیامت تک اس کی تسبیح کرتے رہیں گے۔ نظر بد سے بچنے کے لیے آیت الکرسی ہر فریضہ نماز کے بعد اس کی تلاوت کرتا رہے۔ حاملہ عورت کی اور بچے کی حفاظت کے لیے آیت الکرسی لکھ کر حاملہ عورت کی پوشت پر باندھ دیا جائے، انشاءاللہ نقصان سے محفوظ رہیں گے۔ آیت اللہ کشمیری فرماتے ہیں کہ آیت الکرسی کو ہم فی خالدون تک روزانہ 21 بار پڑھنا قوت حافظہ کے لیے انتہائی نفع بخش ہے۔ اگر کوئی بیٹے کی خواہش رکھتا ہے، بیٹا چاہتا ہے، اللہ کی بارگاہ سے کتاب دنیا و آخرت کی 100 پریشانیوں کا حل میں امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ
جب تمہاری زوجہ حاملہ ہو جائے اور حمل پر 4 مہینے گزر جائیں تو اپنا منہ قبلہ رخ کر کے آیت الکرسی پڑھو اور پھر اس کے پہلو پر ہاتھ رکھو اور کہو اللہم قد سمیتہ محمدن، یعنی اے معبود میں نے اس بچے کا نام محمد رکھا ہے، جو شخص یہ عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے بیٹا عطا فرمائے گا۔ اگر وہ اس کا نام محمد رکھے گا تو وہ بچہ بڑا مبارک ہوگا، اور اگر یہ نام نہیں رکھے گا تو خدا چاہے تو وہ بچہ اس سے واپس لے لے گا اور چاہے تو اس کے پاس رہنے دے گا۔ تو یہ عمل اس کے لیے جو بیٹا چاہتا ہے۔ بہرحال آیت الکرسی پڑھنے کے فوائد بہت زیادہ ہیں جن کو شمار نہیں کیا جا سکتا۔ بس اتنا میں ضرور کہوں گا کہ میں نے جتنی فضیلت و عظمت اور وظائف پڑھنے کے فوائد روایات میں پڑھی ہیں، اس کا خلاصہ میں اس جملے میں کہہ کر اختتام کرتا ہوں۔ گویا کہ سمندر کو کوزے میں بند کر کے یوں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کو دنیا چاہیے آیت الکرسی پڑھے، اگر کسی کو آخرت چاہیے تو کثرت سے آیت الکرسی پڑھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اس عظیم آیت کی تلاوت بار بار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے مفاہیم اور معانی کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطاہرین۔